السلام علیکم، میں ہوں یوسف، آپ دیکھ رہے ہیں یوسف افیشل۔ یہ ہے اسی مال کا لیڈیز، اور یہ لگ بگ 800 جوڑی ہے، جوڑا 150 روپے کا، بالکل نیا مال ہے۔ چپل اور بوٹ مکس ہے، دونوں مکس ہے، تقریباً 800 جوڑی ہے، جوڑا 150 روپے کا۔ یہ دیکھ، بالکل شاپر میں بھی ہے، یہ کچھ جوڑے جو ان ٹچ ہیں، یہ دیکھو، بالکل یوز ہی نہیں ہے، جرمن کا مال ہے، بالکل ان ٹچ ہے۔ دیکھو، کسی کو خواہش ہے اچھا مال لینے کی، اور یہ پورا لاٹ دیتے ہیں، ادا نہیں دے سکتے۔ اور دیکھو، کسی کو لینا ہے، وہ بڑا پشتون مارکیٹ، کراچی بڑا پشتون مارکیٹ، گلی نمبر 3، گودام نمبر 78، داؤد اینڈ یوسف کے نام سے مشہور۔ اور ابھی میرے یہ بھائی بیٹھا ہوگا، یہ کسی کو اس کا چہرہ یاد رکھنا چاہیے۔ میں جو ابھی تھوڑا دوسرے کام میں مصروف ہوں، انشاءاللہ یہ آپ پہ موجود ہوگا، آپ کو جب بھی چاہیے تو یہ ملے گا آپ کو۔ اس کا سیم ٹو سیم میرے جیسے چہرہ ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا یہ یعقوب ہے یا یوسف ہے۔ یہ مال ہے، مال کی طرف آتے ہیں، یہ مال ہے، بالکل نیا، اس میں کچھ اس طرح چیزیں بھی ہوں گی، اس طرح موزے، دیکھو کتنا خوبصورت چیز ہے، کچھ خوبصورت سے لڑکی اگر پہنے تو لوگ کہیں گے وہ کیا پہنا ہوا ہے۔ دیکھو، یہ اس کے بیک سیٹ ہے، یہ مال جو ہے 800 جوڑی ہے، جوڑا 150 روپے کا ہے، لگ بھگ 1,20,000 روپے کا یہ ہو گیا، یہ تو جوگر ہو گیا۔ اسی مال کا یہ جوگر ہے، ابھی بچکانا بھی دکھاؤں گا، اس کا بچکانا بھی ہے، یہ ہو گیا، یہ اور مال ہے تقریباً اس کا بھی، سب کا آج میں ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ ڈلواؤں گا۔ صحیح، السلام علیکم۔